نبی علیہ السلام نے فرمایا، پہاڑ پہ کھڑے ہوئے توحید کا پیغام جب سنایا، اصل تو لڑائی، اصل تو فتنہ، اصل تو اختلافات لا سے پھیلتا ہے نا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، جب منفی بات کرو گے تو تب اختلاف پھیلے گا نا، اور یہ تو سیرت نے بتایا ہے ہمیں کہ نبی فرمان کی چوٹی پہ کھڑے ہو کے سب سے پہلے منفی لا الہ پیش کرتے ہیں، پھر مثبت الا اللہ پیش کرتے ہیں۔ میرے دوستو، جب یہ نبی کھڑے ہوئے فرمان کی چوٹی پہ اور سارے مکے والوں سے کہا، ہل وجدتمونی صادقا او کاذبا، مجھے سچا پایا کہ جھوٹا، سب نے کہا نبی محمد تجھے بالکل سچا پایا۔ نبی نے فرمایا، پہاڑ کے پیچھے سے اگر کہوں دشمن کا لشکر آ رہا ہے یقین کرو گے؟ بالکل یقین کریں گے، آپ نے کبھی جھوٹ بولا نہیں۔ تو نبی نے فرمایا، اب جو بات کرتا ہوں خدا کی قسم وہ بھی بڑی سچی ہے، وہ بات یہ کہ قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، ایک اللہ کو مشکل کشا، حاجت روا، بگڑی بنانے والا، اولاد دینے والا، دکھ درد دور کرنے والا، بچے بچیاں دینے والا، علام الغیوب، ہر جگہ موجود، کارساز و دستگیر، مان لو تم کامیاب ہو جاؤ گے۔ تو پھر آپ کو پتہ ہے کیا ہوا، آج دنیا عید میلاد النبی تو منا رہی ہے، نبی کی پیدائش کا جشن تو منا رہی ہے، لیکن میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، صرف نبی کی پیدائش کے جشن سے بخشش نہیں ہو سکتی، جب تک نبی کی بات نہیں مانو خدا کی قسم جنت مل نہیں سکتی۔ اگر تم نے صرف خوشی منائی لیکن نبی کی بات نہ مانی، خدا کی یہاں کوئی نجات نہیں ملے گی۔ وہ ابو لہب، وہ ابو طالب کہ جنہوں نے جب نبی کی پیدائش کی خبر سنی تو ابو لہب نے گھی کے چراغ جلا کر مکے کی گلیوں کو روشن کر دیا، وہ ابو لہب جس نے نبی کی خبر سنی کہ عبداللہ کے گھر میں چاند سا بچہ پیدا ہوا ہے، تو اس ابو لہب نے مٹھائیاں مکے والوں میں تقسیم کر دی اور قریب کھڑی ہوئی لونڈی کو آزاد کر دیا، وہ ابو طالب جس نے نبی کی پیدائش کی خوشی میں 100 اونٹ قربان کر کے مکے والوں کو صدقے میں دے دیا۔ لیکن یہی ابو لہب ہے جنہوں نے نبی کی پیدائش کی خوشی منائی ہے، جب نبی نے تو عید کا پیغام فرعون کی چوٹی پہ کھڑے ہو کر بیان کیا ہے، اور نبی نے بات کی ہے کہ دنیا والوں سن لو، تمہارا مشکل کشا کوئی نہیں، تمہارا حاجت روا کوئی نہیں، تمہارا بگڑی بنانے والا کوئی نہیں، تمہارا دکھ درد دور کرنے والا کوئی نہیں، تمہیں بچے بچیاں دینے والا کوئی نہیں، علام الغیوب کوئی نہیں، تو تمہیں پتا ہے سب سے پہلے نبی کو پتھر مارنے والا یہی ابو لہب تھا، یہی ابو لہب تھا، یہی ابو لہب تھا۔ تو نبی کا جشن تو منا لیا لیکن نبی کے آنے کے پیغام کو نہ مانا، تو خدا نے اعلان کر دیا تبت جگا ابی لہب ان کو تب۔ تو صرف بات نہیں، صرف ذات نہیں ماننی، نبی کی بات بھی ماننی ہے۔ میرے دوستو، سیرت النبی منانے کی چیز نہیں ہوتی، سیرت النبی اپنانے کی چیز ہوتی ہے۔ صحیح بات ہے کہ غلط؟ سیرت النبی صرف منانے کی چیز نہیں، نبی اپنی سیرتیں منوانے کے لیے نہیں آئے، نبی اپنی سیرت دنیا والوں سے اپنانے کے لیے آئے۔ ہاں، اور ہمارے نبی تو ایسے ہیں، کسی نبی کی پوری زندگی محفوظ نہیں، کسی کی کچھ زندگی کا پہلو، کسی کی کچھ زندگی کا حصہ۔ بعض نبیوں کو تو صرف نام ملتے ہیں، واقعات نہیں، بعض کے تو نام بھی نہیں ملتے، لیکن جس ذات کی پیدائش سے وفات تک کی ساری زندگی، جس ذات کے صبح و مساء، جس ذات کے لیل و نہار، جس ذات کے اٹھنے بیٹھنے کے انداز، جس ذات کے نشست و برخاست کے انداز، جس ذات کے سونے جاگنے کے انداز، جس ذات کے پوری زندگی محفوظ ہو، اس ذات کو دنیا محمد کہتی ہے۔ تو سیرت النبی اپناؤ، نبی سوتے کس طرح تھے یہ سیرت کا الگ پہلو، نبی اٹھتے کس طرح تھے یہ سیرت کا الگ پہلو، نبی سوتے ہیں وضو کر کے سوتے ہیں، مسواک کر کے سوتے ہیں، تیل لگا کے سوتے ہیں، سرما لگا کے سوتے ہیں، بستر جھاڑ کے سوتے ہیں، سیدھی کروٹ میں سوتے ہیں، اور جب اٹھتے ہیں اپنی یہ مبارک شہادت کی انگلیاں اپنی آنکھوں میں ملتے ہیں، اور جب نبی پانی پیتے ہیں، سیدھے ہاتھ سے پیتے ہیں، کھانا کھاتے ہیں، دسترخوان بچھا کے کھاتے ہیں، آئے جب اپنی ماں ذات البصر والی آنکھ میں سرما لگاتے ہیں، تو 2 سلائیاں سیدھی آنکھ میں، 3 سلائیاں الٹی آنکھ میں، پھر 1 سلائی سیدھی آنکھ میں، اور جب نبی تیل لگاتے ہیں تو اپنی الٹے ہاتھ پہ رکھ کے سیدھے ہاتھ سے پیشانی پہ لگایا، داڑھی پہ لگایا، جب کنگھا کرتے ہیں تو سب سے پہلے سیدھے
سیدھی طرف سے جب چپل پہنتے ہیں پہلے سیدھی چپل، جب اتارتے ہیں پہلے الٹی چپل، جب کپڑے پہنتے ہیں پہلے سیدھی آستین، جب اتارتے پہلے الٹی آستین، جب جناب علی نبی علیہ السلام گھر میں داخل ہوتے ہیں سیدھا پاؤں رکھتے ہیں، ماں اپنے بچوں کو سلام کرتے ہیں، اپنی بیوی کو سلام کرتے ہیں، یہ ساری زندگی نبی کی محفوظ ہے۔ دوستو سیرت النبی منانے کی چیز نہیں، میرے نبی کی سیرت اپنانے کی چیز۔ نبی گھر میں داخل ہوتے تھے تو کیا کرتے تھے، بیوی بیٹھی ہوتی ہے، ازواج مطہرات بیٹھی ہوتی، سب کو سلام کرتے۔ آج ہم کہتے ہیں ایسا تو شرم آندی ہے جی، اٹھتے ہوئے شرم نہیں آندی، نہ بیوی کو سلام کرتے ہوئے شرم آتی ہے ہاں؟ اور جب بیوی کو مارے، کھانے میں نمک تیز ہوتا ہے تو ادھر بھی نمک تیز ہو جاتا ہے، ادھر مرچی تیز تو ادھر بھی مرچی تیز، اس وقت شرم نہیں آتی۔ مجھے بتاؤ میرے نبی کوئی بے شرمی والے کام کر سکتے کر سکتے؟ نبی نے فرمایا گھر میں داخل ہوتے ہوئے سلام کرو، خدا تمہارے گھر میں برکتوں کی بارش اتارے گا۔ آج 20 کمانے والے ہیں سارے پریشان اس وجہ سے کہ گھر میں داخل ہونے کا سلام رہ گیا۔ اس طرح کی بات کرو تو بعض لوگ بور بھی ہوتے ہیں کہ جی میرے دوستو بات بات ہے کہ سیرت النبی منانے کی چیز نہیں، سیرت النبی اپنانے کی چیز ہے۔ نبی کی سیرت میں یہ بھی سیرت ہے کہ اس نبی نے خدا کی توحید کا پیغام دنیا والوں کو دیا، یہ بھی آؤ اپنا لو۔ نبی نے ہر جگہ اعلان کر دیا کہ تمہیں اولاد کوئی نہیں دے سکتا، تمہارے منات کچھ نہیں کر سکتے، لات کچھ نہیں کر سکتا، یغوث کچھ نہیں کر سکتا، یعوب کچھ نہیں کر سکتا، میرے حکم سے نکلے سورج، میرے حکم سے نکلے بارش، میرے حکم سے برسے ہوا، میرے حکم سے چلے یہ کائنات میں اگنے والا سبزہ، میرے حکم سے اگے۔ اللہ سے موسیٰ علیہ السلام نے یہ کہا کہ ایک دن کے لیے، ایک دن کے لیے یہ دنیا کا نظام میرے حوالے کر دو کہ میں دنیا کا نظام چلاؤں۔ تو اللہ نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا تجھے ایک دن کا نظام تو دے دوں گا، لیکن میری شرط یہ ہے کہ ایک مرتبہ رات کو تو پیالہ پانی کا لے کے اس کو بھر لے اور اس پیالے کو ہاتھ میں لے کے کھڑا ہو جا، پوری رات تو اس کو کھڑے کھڑے گزار دے، ہاتھ میں پیالہ لے لے اور کھڑا رہے کھڑا رہے، جب صبح کو سورج نکلے گا ایک دن کے لیے دنیا کا نظام تجھے دے دوں گا۔ موسیٰ نے کہا یا اللہ یہ تو کوئی مشکل بات نہیں، ہاتھ میں پانی کا بھرا ہوا پیالہ موسیٰ علیہ السلام تو وہ سلام میں لے لیا اور کھڑے ہوئے، رات کا حصہ بیتا، جب آدھی رات سے کچھ وقت اوپر ہوا تو موسیٰ علیہ السلام کو تھوڑی سی اونگ آئی، تھوڑی سی نیند کا غلبہ ہوا اور ان کے ہاتھ سے پانی کا پیالہ گھرا، جب پانی کا پیالہ گھرا ہے اور فوراً پیالہ اٹھایا، نے کہا موسیٰ بس فیصلہ ہو چکا ہے، جو ذات ایک رات کے لیے ایک پیالے کو نہیں سنبھال سکتی وہ ایک دن کے لیے پوری کائنات کو کس طرح سنبھال لے؟ تو وہی خدا بند عالم ہے جو ساری کائنات کو چلا رہا ہے۔ ان اللہ خالق الحب والنوا، ایک دانے سے پورے درختوں کو اگاتا ہے، ایک پانی کا قطرے آسمانوں سے برساتا ہے، بلا حبت فی ظلمات الارض، آزمین کے اندھیروں میں اگنے والے دانوں کو جانتا ہے، سب کچھ کر سکتا ہے۔ تو خدا کی قسم ہماری مشکل کشائی بھی کر سکتا ہے، ہماری حاجت روائی بھی کر سکتا ہے، ہماری بجلی بھی بنا سکتا ہے، ہمیں اولاد بھی دے سکتا ہے۔ پوری کائنات میں اگر کسی کو اولاد ملتی ہے خدا کی قسم وہ میرا اللہ دیا کرتا ہے، کوئی اور دے سکتا ہے؟ ابراہیم علیہ السلام ہے 83 سال تک اولاد نہیں ہوئی، زکریہ علیہ السلام ہے 120 سال تک اولاد نہیں ہوئی، میرے نبی ہیں 9 میں 11 شادیاں کی ہیں، 2 بیویوں سے اولاد ہوئی، 9 بیویوں سے نہیں ہوئی۔ اور ابراہیم کو 83 سال رب نے اولاد نہیں دی، زکریہ کو 120 سال تک نہیں دی، نبی کو 9 بیویوں کو نہیں دی۔ خدا نے مسئلہ سمجھا دیا کہ ابراہیم جیسا نبی اپنے آپ کو 83 سال تک اولاد نہیں دے سکتا، زکریہ جیسا نبی اپنے آپ کو 120 سال تک اولاد نہیں دے سکتا، پوری کائنات کا بڑا نبی اپنی 9 بیویوں کو اولاد نہیں دے سکتا، تو کائنات میں پھر کوئی بھی خدا کے سوا کسی کو اولاد نہیں دے سکتا، دے سکتا ہے نہیں دے سکتا۔ توحید-سنت.com